अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अपने तमाम नाज़रीन का और चैनल पे नए आने वालों का तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ और दुआ करता हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके दिल की तमाम जायज़ हाजतें अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाएँ। दोस्तों, आज का जो उन्वान रखा है वो हम कादियानियत पर एक डिटेल के साथ वीडियोज़ लेकर आने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि आज जो मामला माहौल क्रिएट हो चुका है उसमें इन्होंने इतना मुसलमानों को परेशान किया है। जिसके दिल में नबी की मोहब्बत है वो बंदा परेशान है इनसे कि ये किस तरीके से जो है मुसलमानों के सीने में एक खंजर घोंप रहे हैं। और वो खंजर क्या है? वो है ख़त्म नबूवत की ऊपर हमला करना। अब ये मुसलसल कोशिशों के ज़रिए से ये हमारे ऊपर मुसल्लत होना चाहते हैं और दीन इस्लाम को नुकसान पहुँचाना चाहते हैं। ये इनका मकसद क्या है? कब से ये मामला शुरू हुआ? क्या वजह है? हम डिटेल में इससे आज बात करने वाले हैं। एक कादियानी से हमारे टैक्स में भी बात हुई, उसकी बात भी इसमें शामिल करेंगे। तो दोस्तों से शुरू करने से पहले मैं अपने दोस्तों से बहुत मौदबाना गुजारिश करता हूँ कि दोस्तों, इस्लामिक क्रिएटर हूँ, इस्लामिक कंटेंट लेकर आपकी खिदमत में आता हूँ। तो आपसे रिक्वेस्ट है, जितने अभी तक रुके हुए हैं दोस्त मेरे, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, लाइक करें, अच्छे से अच्छे कमेंट दें, ताकि और दोस्तों तक और लोगों तक हमारी वीडियो पहुँचे और वो भी इससे मुस्तफ़ीद हों, इस्तिफ़ादा कर सकें। तो दोस्तों साथियों, शुरू करते हैं कि कादियानियत जो है ये कहाँ से शुरू हुई और इसका बायोडाटा क्या है और ये क्या अज़म रखते हैं, क्या करना चाहते हैं, इनके बारे में हम बात करेंगे। जो पिछली वीडियो मैंने बनाई थी जिसमें हमने मौलाना लोग जितने हैं, लब्बैक वाले हैं, जितने भी मौलाना थे, और नेशनल असम्बली में जो डिबेट हुई खातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक, वो भी हमने जोड़ी थी। उसमें एक कादियानी का एक मैसेज आया और वो मैसेज क्या था? वो मैसेज ये था दोस्तों कि अगर एक नबी और आ जाएगा तो आपको क्या परेशानी हो जाएगी, उम्मत मुस्लिमा में क्या टेंशन हो जाएगी। आप कोई टेंशन तो नहीं है, अगर एक नबी और इजाफी हो गया तो आपको क्या टेंशन है। तो आजिज़ गुनाहगार बंदे ने उसमें कमेंट ये दिया कि देखें, एक नबी क्या, कोई नबी भी नहीं आ सकता। और दूसरी बात कि अगर मेरा दिल चाहे, अगर मेरे सामने आप हो, तो मैं आपके मुंह पे इतना ज़ोरदार तमाचा मारूं कि आपके 14 तबक रोशन हो जाएं, क्योंकि ये हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत और शान की बात है कि आप उनकी शान को घटाकर किसी और बेकार और ज़ाया नबी होने वाले को, जिसके अंदर कोई खासियत नहीं है, अगर खासियत हो भी हम उसके ऊपर तवज्जो नहीं देते, क्योंकि ये हमारे ईमान का मसला है। अगर हमने उसकी तरफ तवज्जो दी या माइल भी हुए तो हमारा ईमान निकल जाएगा, हमें पता ही नहीं होगा। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह और जितने बड़े बड़े बुज़ुर्गीन थे वो फरमाते हैं कि अगर आपने किसी झूठे नबी पर, अगर उसने ऐलान किया कि मैं नबी हूँ और आप गए, आपने उससे सिर्फ दलील मांग ली कि मुझे दलील बताओ कि तुम कोई खासियत है, कोई करामत, कोई मौजज़ा है, तो उसी वक्त आप दायरा इस्लाम से खारिज हो जाएंगे। आपको पता ही नहीं होगा मेरे अंदर ईमान है या नहीं। तो ये हमारे बुज़ुर्गीन और असलाफ का तरीका था कि जो गैर नबी हैं, नबी अलैहिस्सलाम के बाद कोई नबी नहीं। इसकी दलालत इस चीज़ पर है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरशाद फरमाया कि अना खातमुन नबिय्यीन ला नबी बादी, कि मेरे बाद मैं नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। ये इस बात की दलालत है कि इसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करने के बाद अब कोई नबी, क़यामत तक कोई नबी नहीं आएगा। और अगर जो भी नबी का दावा करेगा होने का, वो झूठा होगा, कज़्ज़ाब होगा, उसमें कोई सदाकत नहीं होगी, क्योंकि नबी पाक ने अपनी ज़बान मुबारक से खुद इरशाद फरमा दिया। तो आज हम देखते हैं कि इतनी तेज़ी के साथ कादियानियत उरूज पर आ रही है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि उनके पास पैसा है, उनके पास शोहरत है, उनके पास दौलत है, उनके पास इज़्ज़त है, जिसकी वजह से वो हमारे मुसलमानों को ट्रैप कर रहे हैं और उनको ये चीज़ें देकर जो है अपनी तरफ माइल कर। अब मुसलमानों को ऐसा ईमान अंदर मजबूत होना चाहिए कि 2 टाइम 3 टाइम या 1 टाइम का भी खाना ना हो, लेकिन हम खाना नहीं खाएंगे भले, लेकिन हमने अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत को हमेशा ऊंचा रखना है, उनकी शान को बुलंद रखना है और उनके तस्करे करते रहने हैं। क्योंकि हम करते रहेंगे तो हमारी ऑडियंस और हमारे देखने वाले फॉलोअर्स के जहन में बात रहेगी कि ये हमारे आखिरी नबी हैं, इनकी इज्जत और एहतराम करना है। अगर हम बताएंगे नहीं तो आपके जहन में कभी आएगा भी नहीं कि यार क्या मामला है। तो इसीलिए दोस्तों हम ये वीडियोस बनाते हैं, आप तक पहुंचाते हैं। आपसे सिर्फ सपोर्ट इसलिए मांगते हैं कि हमने यही प्यारे प्यारे पैगामात लोगों तक पहुंचाने, उनकी जहन साजी करनी। अगर एक आपकी वजह से, मेरी वजह से किसी एक भाई ने भी कादियानियत से तौबा कर ली, कादियानियत से मुसलमान हो गया या होने वाला था वो बच गया, तो
خدا کی قسم آپ کو جتنا ثواب ملے گا نا اتنا مجھے بھی ملے گا، اور آخرت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کتنا خوش ہوں گے۔ تو یہ ویڈیوز بنانے کا مقصد یہی ہے، خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو اجاگر کرنا اور ان کی عقیدہ ختم نبوت پر پہرا دیتے رہنا، یہ ایمان کا حصہ ہے۔ اس میں اب جوک در جوک شریک ہو جائیں، ہمارے ہاتھوں میں ہاتھ دیں، اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک فالو شیئر وغیرہ کریں، آگے سے آگے بڑھائیں ہماری ویڈیوز کو، کیونکہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کی بات ہے۔ تو دوستوں میں نے آپ سے شروع میں عرض کی تھی کہ میں ان کے متعلق گفتگو کروں گا۔ شروعات کہاں سے ہوئی؟ دوستوں 1900 میں اس قادیانیت کی بنیاد پڑی، اور کرنے والا کون تھا؟ غلام احمد قادیانی۔ میں پرسنلی احمد اس لیے اس کے اندر نہیں لگاتا ہوں کہ میرے نبی کے ساتھ یہ اٹیچ ہے، تو میں اس کتے کو، ذلیل کو یہ بات اس نام سے پکاروں گا، یہ بات کہتے ہوئے پکاروں گا غلام قادیانی۔ یعنی غلام کا مقصد ہوتا ہے کسی کی در کی غلامی کرنا، اس سے بڑی ضلالت اور کوئی نہیں ہوگی کہ غلام اس کے اندر لگا ہو۔ ہم احمد لگا کے اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو کم کرنا چاہتے ہیں، ہم احمد بولیں گے ہی نہیں، ہم کہیں گے غلام قادیانی۔ تو دوستوں اس شخص نے کیا کیا؟ اس نے بڑا ہونے کے چکر میں، عزت ناموس شہرت کمانے کے چکر میں اس نے کیا کیا؟ 1900 سے پہلے بھی اس نے سب کچھ یہ شروع کیا کہ میں جو ہوں وہ نعوذ باللہ من ذالک میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ پھر اس نے ایک اور دعویٰ کیا کہ میں امام مہدی ہوں۔ اس کے بعد جب اس یہ دیکھا کہ پرموٹ ہونا شروع ہو گیا ہے تو اس نے نعوذ باللہ من ذالک نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا، جھوٹا دعویٰ کر دیا، کہ جس کے بعد سے اس نے کتابیں لکھی اور وہ شائع ہوئیں، وہ ادھر ادھر جاتی رہیں، علماء کرام نے اس کے اوپر کفر کا فتویٰ لگایا، سعودیہ سے فتوے آئے، ہر جگہ جگہ جو ہے یہ معاملات شروع ہو گئے کہ یہ شخص جو ہے کافر ہے، کیونکہ اس نے جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنا شروع کر دی اور اپنے آپ کو نبی کہتا ہے، جھوٹا۔ تو جب سے یہ بنیاد پڑی اور اس کے ساتھ چلتے چلتے اس نے زندگی میں جو چیز کرتا رہا، یہ لوگ اس کے پاس آتے، جھوٹی جھوٹی باتیں کرتا، جھوٹے جھوٹے لوگوں کو اپنے پاس بلا کے دعا کرتا، اور اس طریقے سے شہرت بڑھتی گئی، اور اس نے جو ہے آخر اس کی زندگی کا اختتام کہاں ہوا؟ ایک واش روم میں یہ گرا ہوا مرا پڑا ہوا تھا، اس سے زیادہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ میں قادیانیوں کے جتنے فالوورز ہیں ان کو یہ رہنمائی دلانا چاہتا ہوں، یہ بتانا چاہتا ہوں، یہ نبی ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے جھوٹا، معاذ اللہ، اس کو دیکھیں تو صحیح کہ یہ کہاں مرا پڑا ہوا ملا۔ ایک لیٹرین کے اندر اس کی موت ہوئی۔ یہ کیسا تمہارے نزدیک یہ کیسا نبی ہے کہ جو لیٹرین میں مرا ہوا پڑا ہوا تھا؟ تو میں عرض یہ کر رہا تھا، اس کی جو بنیاد تھی، جب یہ مر گیا اس کے بعد جو اس کے رشتہ دار بیٹے وغیرہ تھے ان لوگوں نے چارٹ سنبھال لیا، اور یہ چلتے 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 اب تک جو ہے اس کے اندر کم سے کم 8 فرقے اس کے اندر موجود ہیں جو الگ الگ طریقے سے مشن کو لے کے ان کے چل رہے ہیں۔ تو اب جو ہے 2024 میں یہ کھل کے منظر عام پہ آ رہے ہیں، کتابیں لکھ رہے ہیں، قرآن کا انہوں نے غلط ترجمہ کیا ہے، اور اس کو پاس کرانے کے لیے ہمارے جو چیف جسٹس صاحب ہیں انہوں نے ان کے ساتھ تعاون کیا ہے، اور تعاون کرنے کے بعد ان کو سپورٹ دی ہے کہ آپ اپنے لٹریچر کو آپ دنیا میں شائع کریں، پاکستان میں شائع کریں، آپ اپنے گھروں میں کوئی بات کریں، آپ کو کوئی روکنے والا نہیں۔ تو میں ایسے لوگوں کو جو پرموٹ کر رہے ہیں لوگوں کو، ان سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ موت عنقریب ہمارے دروازے پہ دستک دینے آنے ہی والی ہے۔ اس کے بعد جو ہمارا حشر ہوگا وہ ہم بھی دیکھیں گے اور ہماری قبر بھی دیکھے گی، اور جس کو اللہ تعالیٰ ان کے اوپر منکشف فرما دے وہ بھی دیکھے گا۔ تو اپنی آخرت قبر کی فکر کریں، کیونکہ عقیدہ ختم نبوت ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ جو صحابہ اہل بیت نے بہت اچھے طریقے سے نبھایا۔ آج ہمیں چاہیے کہ ہمارے مبلغین، ہمارے علماء، ہمارے مفتیان کرام، جتنے لوگ مسلمان ہیں، ہر بندہ چاہے چھوٹا ہو بڑا ہو وہ اس میں کام کرے گا، اللہ اس کو نوازے گا، اللہ اس کے ساتھ شامل حال رہے گا، اللہ کی مدد شامل حال رہے گی، اور وہ ہمیشہ کامیاب ہوگا۔ جس نے بھی عقیدہ ختم نبوت پر کام کیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار بھی کروایا، اور آخرت میں بھی کامیاب کریں گے۔ میں تمام ناظرین سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ جو جھوٹے نبی ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں، اللہ ان کو ذلیل و خوار کرے، اور ان کے شر سے امت مسلمہ کو اور بالخصوص پاکستان کو بچائے، اور ہمارے تمام دیکھنے والوں کو جو دیکھ رہے ہیں وہ بھی ان کے شر سے محفوظ رہیں، اپنے ایمان کی حفاظت کریں، اپنے ایمان دل میں جذبہ پیدا کریں، دین کی خدمت کریں، اللہ والوں کے ساتھ اٹھے بیٹھیں، جہاں آپ کا دل لگتا ہے وہاں اللہ والوں کے ساتھ نتھی ہو جائیں۔ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ جب آخری وقت آئے گا اللہ کلمے کی توفیق دے دے گا انشاءاللہ تبارک تعالیٰ۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارا کہنا بولنا قبول فرمائے، جو بات بھی غلط ہو گئی ہو پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہمیں معاف فرمائے۔
ہمارے کہنے بولنے میں عمل میں اخلاص عطا فرمائے اور مرتے وقت اللہ تعالیٰ کلمہ نصیب فرمائے، ایمان کی موت عطا فرمائے۔ جاتے ہوئے اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک فالو شیئر کریں اور اس کے علاوہ چینل کو سبسکرائب بھی کریں، اپنے دوستوں سے بھی کروائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔